औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मुहम्मद पर। अल्लाह ताला तमाम उम्मत मुस्लिमा पर अपना करम फरमाए और हर आने वाला दिन तमाम मुसलमानों के लिए खुशियों वाला और बरकतों वाला हो। मेरे सुनने और देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबका मददगार सा हो। आज हम मार्स ट्रांजिट के ऊपर बात करेंगे कि मार्स ट्रांजिट जो है ये जो एरीज में होने जा रहा है 1 जून से लेकर 12 जुलाई तक ये रहेगा। 42 डेज तकरीबन इसके 40-42 दिन होंगे। उस दौरान ये बहुत सारी कायनात के अंदर तब्दीलियां लेकर आएगा। बहुत सारे दुनिया में ये तब्दीलियां रूनुमा होंगी, इसके असरात मुयस्सर होंगे। हम सोच भी नहीं सकते हैं कि वो क्या क्या होने वाला है। इस ट्रांजिट के दौरान जो है बहुत सारे प्लेनेट को फायदा होने वाला है और साथ में ज़ोडिकल साइन, जो 4 ऐसे ज़ोडिकल साइन है, टोटल 10 लोगों को 10 ज़ोडिकल साइन को इसके ज़्यादा सपोर्टिव एनर्जी आ रही है। उनमें से 4 खुशबख्श ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा लकी हैं, बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत हैं इस ट्रांजिट की वजह से। 1 जून से लेकर आगे तकरीबन 42 डेज तक ये इसके समरात मिलेंगे उन लोगों को। वो किसी ऐसे चक्कर में फंस गए थे या फंसे हुए हैं या कोई रुकावटें हैं, कोई मसाइल हैं, तो अब वो उससे निकलने के लिए तैयार हो जाएं। कायनात में आसमानी कौंसल्स के ऊपर जो होने वाली तब्दीलियां उनको फ़ायदा देने के लिए तैयार खड़ी हैं। किस्मत के बंद दरवाजे खुलने वाले हैं, बंद दरवाजे, बंद डोर्स जो हैं वो ओपन होने वाले हैं और इनकी किस्मत खुलने वाली है। इनका दिमाग खुलने वाला है और इनके दिमाग में ताकत आने वाली है। सोच समझ और मुस्बत चीजें, पॉजिटिव एनर्जी इनको मिलेगी जून में। 4 ज़ोडिकल साइन के ऊपर बात होगी। 4 ज़ोडिकल साइन इतने खुशकिस्मत हैं कि जितना भी शुक्र अदा किया जाए वो सब है। उनकी जिंदगी को बहुत सारी तब्दीलियां आने वाली, बहुत सारे उनकी सोच वहम और गुमान में नहीं होने वाला जो होने वाला है उनके लिए। उनकी किस्मत में इनकलाब आने वाला है। जैसे ही ये जो मार्स सीधा होता है ना, तो उस दौरान ये अपने फायर एलिमेंट है, अपने ही घर में एरीज के अंदर ये आ रहा है 1 जून को, और उस दौरान ही ये पॉजिटिव एनर्जी देगा। तमाम ज़ोडिकल साइन के ऊपर इसकी पॉजिटिव एनर्जी पड़ेगी, कुछ के ऊपर नेगेटिविटी भी होगी, मगर नेगेटिविटी के असरात कम, मगर पॉजिटिव ज्यादा होगी। 4 खुशकिस्मत, जिनमें सबसे पहले एरीज, उसके बाद लियो, उसके बाद सेगिटेरियस और पाइसेस। इन 4 लोगों को ये बहुत सारे पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है और इनकी किस्मत बढ़े, इनके लक जो है, इनके रुके हुए काम, रुके हुए प्रोजेक्ट जो सोच रहे थे कि जी नहीं हो रहा, वो होने वाला है। इस दौरान अपना राब्ता रब से मजबूत करें, मोहम्मद व आले मोहम्मद से अकीदत से जुड़ जाएं, मोहब्बत करें उनसे। कामयाबी की सीढ़ी है आपकी, आपको कामयाबी उन्हीं के दर से मिलनी है। जुड़ जाएं, ये वक्त है उनकी बारगाह में झुकने का। ये 1 जून से लेकर 12 जुलाई तक ये पीरियड जो गुजरेगा, जब मार्स एरीज में रहेगा। दोनों फायर साइन है। देखें, एरीज का अपना रूलर मार्स है। जब वो उसी जगह आएगा तो उसके बाद जो एनर्जी पैटर्न्स होंगे वो बहुत पॉजिटिव हो जाएंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे एरीज को ये क्या देने वाला है, एरीज के ऊपर इसके क्या असरात पड़ने वाले हैं। ये जनाब एरीज के लिए जो अपनी वो कैरियर के लिए मेहनत कर रहे थे ना, अपने मुस्तकबिल के लिए जो काम कर रहे थे, तो अब वो समझ जाएं कि वहां से उनको समरात मिलना शुरू हो जाएंगे, नए नए मौके खुलेंगे। आपके रास्ते इस तरह से ओपन होंगे कि आप सोच नहीं सकते हैं। आपको पता भी नहीं होगा, आपका दरवाजा खुल जाएगा, बंद दरवाजा। इस दौरान घबराएं नहीं, हिम्मत और हौसले के साथ, जज्बे के साथ। जैसे आप होते हैं ना, एरीज हिम्मत वाले होते हैं, डरते नहीं है, झुकते नहीं है, घबराते नहीं है। घबराना नहीं है, आगे बढ़ना है। बिना झिझकटाहट लिए आपने स्पॉटलाइट में कदम रखना है और देखिए आपकी जिंदगी में इनकलाब आ जाएगा। आपके लिए आपकी कामयाबियां मुंतजर खड़ी हैं। इस दौरान अपना राब्ता रब से मजबूत कर लें, मोहम्मद वाले मोहम्मद से जुड़ जाएं। कामयाबियां आपका मुंतजर खड़ी हैं, रास्ते आपके लिए शमा जलाकर खड़े हुए हैं। मगर आप जब डिस्कनेक्टेड हो जाते हैं
تو محنت اور لگن کے ساتھ جیسے آپ محنتی ہیں، ہمت کرنے والے ہیں، اگر آپ ہمت کریں نا تو کامیاب ہو سکتے ہیں۔ منتظر ہے کامیابی، جڑ جائیں، ابھی وقت ہے کامیابی کا، بند دروازے کھلنے والے ہیں۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں، آپ کا سوچ بھی نہیں وہاں پہ جائے گی جہاں سے اللہ تعالیٰ کا کرم ہونے والا ہے۔ اللہ کا کرم، اللہ کی رحمتیں آپ کے اوپر برسنے والی ہیں۔ بس ایک دفعہ اللہ کی بارگاہ میں جھک جائیں اور اپنے رب کی بارگاہ میں گڑ گڑائیں، دعا مانگے، دعاؤں کی قبولیت ہونے والی ہے، آپ کی محنت رنگ لانے والی ہے۔ اس کے بعد دوسرا زوڈیکل سائن وہ ہے لیو، برج اسد۔ دیکھیں، برج اسد اس کا رولر سن ہے، ایریز اس کا رولر مارس ہے۔ فائر ایلیمنٹ، جتنے بھی فائر ایلیمنٹس ہیں، ایریز، سیگیٹیریس، پائسز، لیو، ان لوگوں کی قسمت بدلے گی، ان لوگوں کی قسمت جو ہے چمکے گی۔ آپ کی لیو خواتین و حضرات جو ہے ان کے سفر کی جو رکاوٹیں چل رہی تھیں یا پھر مالی معاملات کے جو پرابلم چل رہے تھے وہ بھی سالو ہو جانے ہیں۔ کامیابی مقدر ہے آپ کا، مگر اس دوران اللہ کا اسم جو ہے، اللہ کے اسم کا ورد جو ہے نا وہ نہ چھوڑے۔ یا رحمانو کا، یا رحمانو یا رحزاقو کا ورد نہ چھوڑیں۔ آپ کی زندگی میں انقلاب برپا ہو جائے گا اور آپ کی حوصلہ افزائی اور آپ کے ساتھ سپورٹیو انرجیز، آسمانی کونسل پہ جتنی تبدیلیاں ہو رہی ہیں سب سے زیادہ سپورٹیو انرجی مل رہی ہے آپ کے جذبوں کو، آپ کے جنونز کو سپورٹ ہے۔ یہ وقت ہے آگے بڑھنے کا، اس وقت آپ نے محنت کرنی ہے، محنت سے آگے بڑھنا ہے۔ بس ایک چیز ہے جس کے اوپر غور و فکر کرنا ہے، وہ ہے محمد و آل محمد۔ جڑ جاؤ محمد و آل محمد کی سیرت کے ساتھ، ذکر محمد و آل محمد کو گھر سے روشنیاں کرو، اپنے گھر میں برکتیں لینے کے لیے ریمیڈیز کرو، محمد و آل محمد کی وسیلہ توسل سے رب سے مانگو، انشاءاللہ تعالی آپ کا دامن بھرنے والا ہے، آپ کی رکاوٹیں دور ہونے والی ہیں۔ یہ ٹرانزٹ آپ کی قسمت کو چار چاند لگا دے گا اور آپ کی جو منصوبے ہیں وہ حل ہوں، کامیاب ہوں گے، آپ کی آمدن میں اضافہ ہوگا۔ مگر اس دوران صدقہ و خیرات دینا نہ بھولیے گا اپنے رب کی جگہ بارگاہ میں۔ ایک ایسا موقع بھی آئے گا، عید قرباں بھی آنے والی ہے، اس دوران وہ ریمیڈیز بھی آپ نے کرنی ہے، وہ آپ کو بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں جی سیگیٹیریس کے اوپر۔ سیگیٹیریس تیسرا زوڈیکل سائن ہے جو اس ٹرانزٹ میں جو فائدہ اٹھائے گا، فائر ایلیمنٹس میں تیسرا زوڈیکل سائن ہے، کیونکہ اس کا اپنا رولر بھی جو جوپیٹر ہے وہ بھی فائر ہے، وہ بھی سپورٹیو انرجی رکھ رہا ہے اور بہت بہادر ہیں سیگیٹیریس، اور بہت ساری ہمت کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں سیگیٹیریس اس وقت۔ سیگیٹیریس بہت ہمت اور حوصلے کے ساتھ حالات کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ اب وہ ہمت اور حوصلہ اللہ کی جانب سے کرم سے بدلنے والا ہے، رزق خیر کے انبار آنے والے ہیں۔ جو آپ کی سوچ ہے نا انسانیت کی خدمت کرنا، جو آپ کا مائنڈ ہے کہ آپ نے لوگوں کی مدد کرنی ہے، اس کا پھل ضرور ملے گا۔ آپ کی قسمت چمکے گی لوگوں کی دعاؤں سے، آپ کے لیے بہت سارے لوگ دعائیں کرنے والے ہیں سیگیٹیریس، آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہو کہ آپ کے لیے کیا کیا انعام ہے اللہ کی جانب سے، یہ رحمتیں ہیں۔ اور اس کے بعد جو آپ کے سفری منصوبے ہیں یا پھر آپ کی ایجوکیشنل ورک ہے وہ بہت اہم ہے، اور اس وقت آپ کو نئے نئے لوگ آپ کے ساتھ جڑنے والے ہیں، نئے نئے لوگ آپ سے ملنے کے لیے بےتاب کھڑے ہیں۔ یہ مارس آپ کو بلندی کی جانب لے کر جائے گا اور پاور دے گا، آپ کے اندر انرجیز لے کر آئے گا اور آپ بہت پازیٹیو انرجی کے ساتھ آگے بڑھیں گے۔ اور اس کے بعد چوتھا زوڈیکل سائن ہے پائسز، برج حوت، پائسز خواتین و حضرات۔ اس دوران جو ہے آپ لوگوں کے ساتھ ملیں گے، لوگوں کے اوپر آپ کا اعتماد بڑھے گا، بھروسہ کریں گے، اور آپ کی روحانی انرجیز بڑھنے والی ہیں۔ روحانی انرجیز آپ کی بڑھنے والی ہیں، آپ کی زندگی میں وضاحت اور بصارت لے کے آئے گا یہ ٹرانزٹ۔ یہ 42 ڈیز آپ کے لیے قیمتی انکشافات کے لیے اور خوابوں کو پورا ہونے کے لیے اور باطنی طور پر مضبوط ہونے کے لیے بہت سپورٹیو انرجی لے کر آ رہا ہے۔ اس دوران اپنا رابطہ رب سے جوڑ لیں، محمد و آل محمد سے جوڑ لیں، کامیابیاں آپ کا مقدر ہوں گی۔ کوشش کریں، مارس کی ریمیڈیز کریں، سورہ طارق کی تلاوت روزانہ کریں، سرخ رنگ کی چیزیں صدقہ کریں،
اور کوشش کریں اپنے گھر میں نیم کا درخت لگائیں، یہ آپ کے لیے پازیٹیو انرجی لے کر آئے گا، اس یقین کے ساتھ کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں گے اور ہماری ہر آنے والی ویڈیو کو شیئر بھی کریں گے تاکہ ہماری بتائی ہوئی ریمیڈیز سے دوسروں کے لیے بھی آسانیاں ہوں اور اس آسانی میں آپ بھی شامل ہوں اور اس نیکی کا آپ بھی حصہ بنیں۔ اس یقین کے ساتھ اگلی ویڈیو تک